حضرات بسم اللہ الرحمن الرحیم، 19 حروف پر مشتمل ایک ذکر ہے، اور ذکر سے پہلے یہ قرآن مجید کی ایک آیت بھی ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے تین عظیم اسماء حسنہ پر مشتمل ہے. ایک ہے لفظ جلالہ اللہ، اور دوسرا ہے الرحمن، اور تیسرا ہے الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں شروع کرتا ہوں اس اللہ کے نام سے جو نہایت رحم کرنے والا اور مہربان ہے. حضرات قرآن مجید کی یہ آیت جو بسملہ کہلاتی ہے، قرآن مجید میں 114 مقامات پہ آئی ہے، 113 مرتبہ سورتوں کے آغاز میں، اور سورت النمل میں قرآن کی ایک آیت کی حیثیت سے کل 114 مقامات میں یہ آیت آئی ہوئی ہے. اور صحابہ کرام رضوان اللہ علی مجمعین فرماتے ہیں کہ جب ایک سورت ختم ہوتی اور نئی سورت نازل ہوتی، اس کی پہچان بسم اللہ ہی سے ہوتی تھی. جب پیارے نبی کہتے کہ اس سورت کو لکھنے سے پہلے بسم اللہ لکھو، تو مطلب یہ ہوا کہ سابقہ سورت ختم ہو چکی ہے اور اب نئی سورت کا آغاز ہونے والا ہے. اسی لیے سورہ توبہ کے شروع میں جو بسم اللہ نہیں ہے، صحابہ سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا تھا کہ جب بھی ایک سورت ختم ہو کر دوسری سورت نازل ہوتی، پیارے نبی بسم اللہ لکھنے کا حکم دیتے تھے. لیکن یہاں پیارے نبی نے ہمیں حکم نہیں دیا. ہم جانتے ہیں کہ یہ دو الگ الگ سورتیں ہیں، پر معمول کے مطابق پیارے نبی نے یہاں بسم اللہ لکھنے کا حکم نہیں دیا. اور مضمون کے اعتبار سے بھی سورہ انفال اور سورہ توبہ میں کافی مماثلت اور مشابہت ہے کہ دونوں سورتوں میں زیادہ سے زیادہ جہاد و قتال کا مضمون ہے. اس مناسبت کی بنیاد پر بھی صحابہ نے وہاں بسم اللہ لکھا نہیں، اس لیے کہ صحابہ کو لکھنے کا حکم نہ تھا. بہرحال فصل بین السور، یعنی ایک سورت ختم ہوئی اور دوسری سورت شروع ہوا چاہتی ہے، اس کی علامت ہے بسم اللہ. شریعت نے کہا، شریعت نے یہ تعلیم دی کہ زندگی کا ہر کام، زندگی کا ہر کام اسی نام سے شروع ہونا چاہیے، اسی ذکر سے شروع ہونا چاہیے. بسم اللہ کے ذریعے سے ہمارا ہر کام ہونا چاہیے. اور جس کام کو کرتے ہوئے یہ ذکر نہ پڑھا جائے، جس کام کو کرتے ہوئے اللہ کا نام نہ لیا جائے، جس کام کو کرتے ہوئے انسان اس ذکر کا ورد نہ کرے، نہ تمام ہے وہ کام، نہ مکمل ہے وہ کام، ناقص ہے وہ کام، ادھورا ہے وہ کام، بے برکت والا ہے وہ کام. پیارے نبی نے فرمایا کل امر ذی بال لم یبدأ ببسم اللہ فہو ابتر. آپ نے فرمایا ہر اہم کام، ہر اہم معاملہ جس کا آغاز بسم اللہ سے نہ کیا جائے، اللہ کا نام لے کر نہ کیا جائے، وہ نہ تمام ہے، وہ ادھورا ہے، اور وہ نہ مکمل ہے. آپ دیکھیے مومن کے شب و روز، مومن کی صبح سے شام تک کی جو مصروفیتیں ہیں، شریعت نے ہر کام کے کرتے ہوئے بسم اللہ کی تعلیم دی. تمہیں اپنی زندگی کا ہر کام، تمہارا سونا جاگنا، تمہارا چلنا پھرنا، تمہارا اٹھنا بیٹھنا، یہ سب کچھ اللہ ہی کے نام سے ہونا چاہیے. ہم کھانا کھاتے ہیں، ہم پانی پیتے ہیں، شریعت کا حکم ہے. ایک لقمہ کھانا بھی ہے، ایک گھونٹ پانی پینا بھی ہے. تمہارے لیے ضروری ہے کہ بسم اللہ کہو. بسم اللہ کہے بغیر اگر کھاؤ گے، بسم اللہ کہے بغیر اگر پیو گے، یہ تم نہیں کھا رہے ہو، یہ تم نہیں پی رہے ہو، یہ شیطان کھا رہا ہے، یہ شیطان پی رہا ہے. ایک کمسن صحابی سے آپ نے کہا یا غلام سم اللہ وکل مما یلیک. اے بچے اللہ کا نام لو، پہلے بسم اللہ پڑھو، اور برتن میں تمہارے سامنے جو رکھا ہوا ہے اس میں سے کھاؤ. کھاتے پیتے ہوئے بسم اللہ پڑھنا ضروری ہے. ہم گھر میں داخل ہوتے ہیں، ہم گھر سے نکلتے ہیں، جتنے بار داخل اور جتنے بار نکلے، گھر میں ہمارا داخلہ اللہ کے نام سے ہونا چاہیے، گھر سے ہمارا نکلنا اللہ کے نام سے ہونا چاہیے. اللہ کا نام لے کے گھر میں داخل ہوں گے، یہ داخل ہونا باعث خیر و برکت ہوگا، اور گھر میں ہماری زندگی سکون سے گزرے گی. اللہ کا نام لے کر گھر سے نکلیں گے، یہ ہمارا نکلنا باعث خیر و برکت ہوگا، لغزشیں کھانے سے ہم بچیں گے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں داخل ہوتے ہوئے بسم اللہ ولجنا وبسم اللہ خرجنا وعلی اللہ ربنا توکلنا. گرچہ یہ الفاظ
سند پر کلام ضرور ہے، لیکن صحیح مسلم کی ایک صحیح حدیث بتاتی ہے جس میں پیارے نبی نے بالعموم گھر میں داخل ہوتے ہوئے اللہ کا ذکر کرنے کی تعلیم دی ہے کہ جو اپنے گھر میں داخل ہوتے ہوئے اللہ کا ذکر کرتے ہوئے داخل ہوتا ہے، شیطان اقرار کرتا ہے کہ آج میں تیرا کچھ بگاڑ نہیں سکتا۔ ہم گھر سے باہر نکلتے ہیں، حکم ہے کہ اللہ کا نام لے کے نکلو، بسم اللہ بسم اللہ توکلت علی اللہ، اللہم انی اعوذ بک ان اضل او اضل او ازل او ازل او اظلم او اظلم او اجہل او یجہل علی۔ ہم مسجد میں داخل ہوتے ہیں، مسجد سے نکلتے ہیں، حکم ہے کہ تمہارا مسجد کا داخلہ بسم اللہ سے ہونا چاہیے، تمہارا مسجد سے نکلنا بسم اللہ سے ہونا چاہیے۔ بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ، اللہم افتح لی ابواب رحمتك، اور نکلتے ہو بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ، اللہم انی اسألک من فضلك۔ حضرات، ہم قضائے حاجت کے لیے جاتے ہیں، شریعت کا حکم ہے، وہاں بھی اللہ کا نام لو، بسم اللہ، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث۔ ہم نماز پڑھنے کے لیے وضو کرتے ہیں، حکم ہے کہ وضو سے پہلے بسم اللہ پڑھ لیا کرو، لا وضوء لمن لم يذکر اسم اللہ علیہ، جو وضو کرتے ہوئے بسم اللہ نہ پڑھے اس کا وضو نہ تمام ہے نہ مکمل ہے، ادھورا ہے۔ ہم بستر پہ جاتے ہیں سونے کے لیے، حکم ہے کہ اللہ کا نام لے کر سویا کرو، بسمک اللہم اموت واحیا، اے اللہ تیرے ہی نام سے میں مرتا ہوں، تیرے ہی نام سے میں جیتا ہوں، تیرے ہی نام سے میں سوتا ہوں، تیرے ہی نام سے میں جاگتا ہوں۔ ازدواجی تعلقات قائم ہوتے ہیں، حکم ہے کہ یہاں بھی بسم اللہ پڑھ لیا کرو، بسم اللہ اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا۔ حکم ہے، شام ہوتی ہے، مغرب کا وقت ہے، اندھیرا چھا رہا ہے، کہا کہ یہ شیاطین کے پھیرے کا وقت ہوتا ہے، لہذا اپنے گھر کے دروازے بند کر دو۔ آپ نے کہا شام کو گھر کے دروازے بند کرتے ہوئے بسم اللہ کہہ کے دروازے بند کرو، کیا مجال کسی جن کی کہ اس دروازے کو کھول دے یا اس دروازے سے داخل ہو جائے جس دروازے کو بسم اللہ کہہ کے بند کیا گیا ہے۔ حکم ہے کہ شام ہو جائے، اپنے کھانے کے برتنوں کو بند کرو، اپنے پانی کے برتنوں کو بند کرو، اور برتنوں کو بند کرتے ہوئے بھی کہا او کسقاء وسم اللہ علی وغط الاناء وسم اللہ علی، کہ برتنوں کو بند کرو تو بھی بسم اللہ کہہ کے بند کیا کرو۔ تو صبح سے شام تک کی حضرات ہماری جو بھی مشغولیتیں ہیں، ہماری جو بھی مصروفیتیں ہیں، قدم قدم پر ہمیں بسملہ یعنی بسم اللہ کہتے رہنے کی تعلیم ہے۔ اس کے علاوہ دیکھیے، اور اگر آپ کتاب و سنت کا مطالعہ کریں گے، اہم اہم موقعوں پر اس ذکر کا حکم ہے، بسم اللہ کے ذریعے ہماری زندگی کے کتنے اہم کام ہوتے ہیں۔ آپ قرآن مجید پڑھنے کے لیے بیٹھتے ہیں، قرآن مجید کی تلاوت کے لیے بیٹھتے ہیں، حکم ہے کہ قرآن مجید پڑھتے ہوئے تعوذ کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم کہنا ہے۔ آپ حج پہ جاتے ہیں، حج پہ جا کے بیت اللہ کا طواف کرتے ہیں، تو طواف کے ہر چکر میں جب حجر اسود کا بوسہ لیتے ہیں، یہاں بھی حکم ہے بسم اللہ اللہ اکبر، بسم اللہ اللہ اکبر۔ اور آپ حج کرتے ہیں، جمرات کو کنکریاں مارنے جاتے ہیں، دسویں تاریخ کو جمرہ کبریٰ کو کنکریاں ماری جاتی ہیں، 11, 12, 13 کو تینوں جمرات کو ساتھ ساتھ کنکریاں ماری جاتی ہیں، یہاں بھی حکم ہے ہر کنکری کے ساتھ بسم اللہ، بسم اللہ اللہ اکبر، ہر کنکری کو جو ہے اللہ کے نام ہی سے پھینکنا ہے اور اللہ ہی کے نام ہی سے جمرات میں ڈالنا ہے۔ ہم جانور کو ذبح کرتے ہیں، ہم جانور کو ذبح کرتے ہیں کھانے پینے کے لیے، حکم ہے، اللہ کا بنایا ہوا جانور ہے، اللہ کا پیدا کردہ جانور ہے، اس کی جان لینی ہو اسی رب کے حکم سے، اس کی گردن پہ، اس کی حلق پہ چھری چلانی ہو اسی رب کا نام لو جو رب کے اس جانور کا خالق ہے۔ فَكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ اِن كُنْتُمْ بِآيَاتِهِ مُؤْمِنِينَ، اگر واقعی تم مومن ہو ان جانوروں کو کھاؤ جنہیں بسم اللہ کہہ کے
کے ذبح کیا گیا ہو. ولا تاكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وانه لفسق, اور جس جانور کو ذبح کرتے ہوئے بسم اللہ نہ پڑھا گیا ہو ان جانوروں کو نہ کھاؤ, وانه لفسق, اس لیے کہ یہ بڑے گناہ کا کام ہے. بسم اللہ کی تاثیر ملاحظہ کرو. بسم اللہ اگر نہ کہا جائے جو حلال ہے وہ حرام ہو جائے. ایک لفظ بسم اللہ سے حلال اور حرام کے فاصلے دیکھیے. بسم اللہ کہنے سے چیز حلال ہو جائے اور بسم اللہ نہ کہنے سے چیز حرام ہو جائے. ہم میت کو قبر میں اتارتے ہیں, میت کو قبر میں اتارتے ہیں. جو قبر میں اتارنے والے ہیں میت کو, انہیں حکم ہے کہ وہ بھی یہاں میں بسم اللہ کہیں. بسم اللہ وعلی ملت رسول اللہ, اللہ کے نام سے ہم تمہیں اللہ کے حوالے کر رہے ہیں. بسم اللہ اللہ کے نام سے, وعلی ملت رسول اللہ, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق. انسان بیمار ہوتا ہے, انسان کو امراض لاحق ہوتے ہیں, جادو جنات کی پریشانیاں لاحق ہوتی ہیں, نظر بد کے مسائل سے دوچار ہوتا ہے, جسمانی امراض سے دوچار ہوتا ہے. حکم ہے کہ رقیے میں بھی اللہ کا نام لے کے رقیہ کرو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مسنون الفاظ ہیں, کسی بھی مریض اور بیمار کو رقیہ کرتے ہوئے آپ کہتے تھے, بسم اللہ ارقیق من کل شیوزک, بسم اللہ ارقیق من کل شیوزک, اللہ ہی کے نام سے میں تمہیں دم کرتا ہوں, رقیہ کرتا ہوں ہر اس چیز سے جو کہ تمہیں تکلیف دے رہی ہے. حکم ہے کہ اگر کوئی بھی مریض ہے بیمار ہے تو اس کے پاس جاؤ, تین مرتبے بسم اللہ پڑھو, بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ, اور اس کے بعد سات مرتبے کہو, اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک, میں اس اللہ سے مانگتا ہوں, سوال کرتا ہوں, پوچھتا ہوں جو عرش عظیم کا رب ہے کہ وہ تمہیں شفا دے دے. پیارے نبی فرماتے ہیں اگر اس کی موت مقدر نہ ہو تو یہ تین مرتبے بسم اللہ کہہ کے سات مرتبے یہ ذکر پڑھنے سے مریض شفا یاب ہو جائے گا. صبح شام کے اذکار میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تین تین مرتبے پڑھا کرتے تھے, بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم, کہ اس اللہ کے نام سے میں صبح کرتا ہوں اور اس اللہ کے نام سے میں شام کرتا ہوں جس اللہ کا نام لینے کے بعد زمین اور آسمان کی کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی. حضرات بسم اللہ کی عظمتیں قرآن مجید اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو پڑھتے جائیے, کتنے حوالے ہمیں ملتے ہیں. اللہ کا کلام شروع ہوتا ہے بسم اللہ سے. قرآن مجید کی پہلی سورت سورہ فاتحہ ہے, سورہ فاتحہ سے پہلے بسم اللہ. بہت سارے اہل علم کے بقول بسم اللہ باقاعدہ سورہ فاتحہ کی ایک آیت ہے, گھر سے اختلافی نظریہ ہے. امام شافعی رحمہ اللہ تو اس کو باقاعدہ قرآن سورۃ الفاتحہ کی ایک آیت شمار کرتے ہیں. اللہ کا کلام شروع ہوتا ہے بسم اللہ سے. اور سبحان اللہ پیارے نبی کے پاس وحی آئی اور آسمانی کلام قرآن مجید کا آغاز ہوا اسی بسم اللہ سے ہوا. چنانچہ پہلی وحی میں کہا گیا, اقرأ بسم ربک, اقرأ بسم ربک الذی خلق, پڑھیے اپنے رب کے اس نام سے جو کہ کائنات کا خالق ہے, جو ہر چیز کا پیدا کرنے والا ہے. اور حضرات طوفان نوح, اللہ اکبر, انسانی تاریخ کا عظیم ترین طوفان. انسان نے آج تک ایسا عظیم طوفان نہ دیکھا ہوگا. جس طوفان کی عزت پہ ساری زمین تھی, جس طوفان کی عزت پہ ساری مخلوقات تھی, جس طوفان کی عزت پہ اس وقت موجود سارے انسان تھے, جس طوفان کی عزت پہ اس وقت موجود ساری مخلوقات تھی, جہاں جہاں مخلوقات بسی ہوئی تھی وہاں وہاں تک یہ طوفان پہنچا. اور تاریخ کے اس عظیم طوفان میں جو بطور عذاب آیا تھا, اور قرآن کے الفاظ میں خود اس طوفان کی موجیں اتنی عظیم, ایک ایک موج اپنی جگہ پہاڑ کی مانند, ایک ایک موج اپنی جگہ پہاڑ کی مانند, پہاڑ کی مانند موجیں اٹھا کرتی تھیں. ایسے عظیم طوفان میں حضرت نوح علیہ السلام کی بنائی ہوئی کشتی کو چلنا تھا. اللہ اکبر, کتنا بڑا چیلنج ہے, کتنا بڑا چیلنج ہے. 19ویں 20ویں صدی کا جانا مانا ایک انجینئر اور ایک بڑی مہارت سے جہاز بناتا ہے ٹائٹانک, اور اسے اپنی مہارت پہ اتنا ناز ہوتا ہے,
اتنا غرور ہوتا ہے، اتنا فخر ہوتا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ کائنات کی کوئی طاقت ابھی سے ڈبو نہیں سکتی۔ دنیا نے دیکھا کہ بحر اٹلانٹک کی برفانی بحر اٹلانٹک کے برفانی طوفان سے ٹکرا کر اپنے پہلے ہی سفر میں یہ جہاز پھاش پھاش ہو گیا، ٹکڑے ہو گیا۔ سوچو کہ نوح علیہ السلام کی بنائی ہوئی کشتی سمندر میں نہیں چل رہی ہے، طوفان میں چل رہی ہے، اور وہ بھی ان موجوں کا سامنا کرتے ہوئے جن میں سے ایک ایک موج بھی پہاڑوں کی مانند بلند ہے۔ کتنا بڑا چیلنج تھا اس کشتی کے سامنے، اور پھر منزل بھی نہیں معلوم کہاں جانا ہے، اس کشتی کی منزل بھی نہیں معلوم کہاں جانا ہے، کہاں رکنا ہے، کہاں اترنا ہے۔ نوح علیہ السلام نے اس چیلنج کا مقابلہ کیسے کیا؟ بس اللہ کا نام، بسم اللہ مجریھا، ہم سوار ہو جائیں گے، اس کا چلنا بھی اللہ ہی کی قدرت سے ہے، ومرساھا، اور اس کا ٹہرنا بھی، اس کا رکنا بھی اللہ ہی کے نام سے ہے۔ اور جہاں اللہ کا نام لے لیا جائے، کائنات اللہ کے نام کے آگے پوری طرح سے بے بس ہو جاتی ہے۔ حضرات، بسملہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ شیطان کو ذلیل کرنے والا ذکر ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ شیطان کو رسوا کرنے والا ذکر ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ شیطان کو کمزور کرنے والا ذکر ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ شیطان کو لاغر کرنے والا ذکر ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اگر ایک مومن اور ایک موحد کی زبان سے نکلے جس کے دل میں سچا عقیدہ بسا ہوا ہو، اللہ کی قسم، مومن کی زبان سے نکلنے والے بسم اللہ کے آگے بڑے بڑے جادوگروں کا جادو باطل ہو جاتا ہے، بڑے بڑے شعبد آبازوں کا شعبد ان کی شعبد آبازی بیکار ہو جاتی ہے، بڑے بڑے عاملوں کی عملیات ناکام ہو کے رہ جاتی ہیں۔ بسم اللہ مومن کی زبان سے نکلے، موحد کی زبان سے نکلے، شیاطین ہتھیار ڈال دیتے ہیں، جنات شکست کھا جاتے ہیں۔ مومن کی زبان سے اگر بسم اللہ نکلے، حضرات، یہ بہت بڑی طاقت ہے۔ بسم اللہ یہ ہماری طاقت ہے، بسم اللہ یہ ہمارا پاور ہے، بسم اللہ یہ ہماری عبادت ہے، بسم اللہ یہ ہماری ریاضت ہے، بسم اللہ یہ ہمارا ذکر ہے، بسم اللہ یہ ہماری تلاوت ہے، بسم اللہ یہ ہمارا سہارا ہے، اور بسم اللہ یہ ہمارا عقیدہ ہے، بسم اللہ یہ ہمارا ایمان ہے۔ اگر کوئی بسم اللہ کہہ رہا ہو، کسی زبان سے بسم اللہ نکل رہا ہو، مگر اس کی تاثیر نظر نہیں آ رہی ہو، وہ اپنے دل کے عقیدے کا جائزہ لے۔ جو دل میں غیر اللہ کو بسائے ہوئے ہو اور زبان سے بسم اللہ پڑھ رہا ہو، جو دل میں عاملوں کو بسائے ہوئے ہو زبان سے بسم اللہ کہہ رہا ہو، جو دل میں جادوگروں کو بسائے ہوئے ہو زبان سے بسم اللہ کہہ رہا ہو، جو دل میں غیر اللہ کو بسائے ہوئے ہو زبان سے بسم اللہ کہہ رہا ہو، ایسے شخص کے بسم اللہ کا کوئی اثر نظر نہیں آئے گا۔ بسم اللہ کی تاثیر اگر دیکھنے ہو، بسم اللہ کے کرشمے اگر دیکھنے ہو، تو پہلے بسم اللہ کو اپنے دل کا ایمان بناؤ، بسم اللہ کو اپنے دل کا عقیدہ بناؤ۔ بسم اللہ جو عقیدہ پیش کرتا ہے، بسم اللہ جو عقیدہ پیش کرتا ہے، اس کو دل میں بساؤ اور پھر زبان پہ لاؤ، دیکھو بسم اللہ کے کرشمے۔ حضرات، اصحاب اخدود کا واقعہ آپ نے سنا ہے، اللہ رب العالمین نے سورۃ البروج کے اندر اصحاب الاخدود کے اس واقعے کی طرف اشارہ بھی کیا ہے۔ اصحاب الاخدود طویل واقعہ ہے، اس واقعے کا ایک جز کیا ہے، اس واقعے کا ایک حصہ، کافر بادشاہ اور ایک لڑکا مسلمان ہو گیا، کافر بادشاہ ایک لڑکا مسلمان ہو گیا، اس کی مملکت میں مسلمان ہو کر بادشاہ کے آگے چیلنج بن گیا، کہا کہ میں تجھ کو رب نہیں مانتا، میرا ایمان اللہ کی ذات پر ہے، سب کچھ کرنے والی ذات اللہ کی، شفا دینے والی ذات اللہ کی۔ بادشاہ کو غصہ آیا، بادشاہ نے اس بچے کا بگاڑنا چاہا، اس بچے کو نقصان پہنچانا چاہا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں فرماتے ہیں، اس نے اپنی پولیس، اپنی فوج کے حوالے اس بچے کو کیا، کہا کہ لے جاؤ اس کو بلند ترین پہاڑ کی بلند ترین چوٹی پہ لے جاؤ، اگر یہ مجھ پہ ایمان نہیں لاتا ہے، مجھے تسلیم نہیں کرتا ہے، اور ایک اللہ ہی کی عبادت کی بات کرتا ہے، ایک اللہ ہی کے نعرے لگاتا ہے، ایک اللہ ہی کی توحید کی بات کرتا ہے، لے جاؤ اس کو کسی پہاڑ کی بلند ترین چوٹی سے ڈھکیل کے ختم کر دینا۔ اس بادشاہ کی فوج اسے لے گئی، اس بادشاہ کے کارندے اسے لے گئے، اس بادشاہ کی پولیس اسے لے گئی، اور پہاڑ کی چوٹی پہ کھڑے ہو گئے۔ اس لڑکے نے، اس بچے نے کہا، اللہم اکفنیہم بما شئت، اللہم اکفنیہم بما شئت، اے اللہ
ان ظالموں ان کافروں ان مشرکوں کی سازشوں کے مقابلے میں تو میرے لیے کافی ہو جا. یعنی جو حسبی اللہ و نعم الوکیل کا جو عقیدہ ہے, حسبنا اللہ و نعم الوکیل, اللہ ہمارے لیے کافی ہے اور وہی سب سے بہترین کارساز ہے. ایک طرف حکومت وقت ہے, بادشاہ وقت ہے, اس کی فوج ہے, اس کی پولیس ہے, اس کے کارندے. اللہم اکفنیہم بماشد, بچے نے پہاڑ پہ کھڑے ہو کے پڑھا اللہم اکفنیہم بماشد, اے اللہ تو ان ظالموں کی سازشوں کے مقابلے میں میرے لیے کافی ہو جا. پیارے نبی فرماتے ہیں پہاڑ پہ لرزہ طاری ہوا, ایک زلزلہ آیا اور جتنے اس حکومت کے کارندے اس بچے کو شہید کرنے کے لیے لے گئے تھے سب کے سب اس بچے کی آنکھوں کے سامنے مردہ ہو گئے, ہلاک ہو گئے, اور یہ بچہ اکیلا صحیح سالم پھر سے بادشاہ کے دربار میں چیلنج بن کے کھڑا ہوا. بادشاہ کو اور غصہ آیا, اس نے اپنی فوجوں کا ایک اپنی فوجیوں کا ایک دوسرا دستہ بھیجا, کہا کہ لے جاؤ اس ظالم کو سمندر میں غرق کر کے آؤ, سمندر میں غرق کر کے آؤ. اور وہ لوگ اس بچے کو لے گئے سمندر میں سوار کیا, درمیانے سمندر میں جا کر اس کو ڈبونا چاہ رہے تھے. بچے نے پھر کہا اللہم اکفنیہم بما شئت, اللہم اکفنیہم بما شئت, اے اللہ ان ظالموں کی سازشوں کے مقابلے میں تو آج میرے لیے کافی ہو جا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آن کی آن میں جو لوگ اس بچے کو ڈبونے کے لیے لے گئے وہ خود ڈوب گئے اور یہ بچہ پھر صحیح سالم لوٹا. بادشاہ فرط انتقام میں, جوش انتقام میں پاگل ہوا جا رہا تھا, اس بچے نے خود مشورہ دیا مارنا چاہتے ہو مجھے, میں تدبیر بتاتا ہوں, اس تدبیر کو اپناؤ اور میرا خاتمہ ہو جائے گا. کہا لوگوں کو جمع کرو, لوگوں کو جمع کرو, اور لوگوں کو جمع کرنے کے بعد مجھے سولی پہ چڑھاؤ اور سولی پہ چڑھا کے تیر نکالو اور اس تیر کو یہ کہہ کے چلاؤ بسم اللہ رب ھذا الغلام, بسم اللہ رب ھذا الغلام, ایسا کرو میرا خاتمہ ہو جائے گا, میں شہید ہو جاؤں گا. بادشاہ جو کسی صورت اس بچے سے انتقام لینا چاہ رہا تھا, بادشاہ نے اعلان کیا, لوگ جمع ہو گئے, سولی پہ اس بچے کو چڑھایا اور پھر تیر چلایا گیا وہی کہہ کر بسم اللہ رب ھذا الغلام, اللہ کا نام لے کے تیر چلایا گیا. اللہ کو اس کی شہادت منظور تھی, تیر لگا پیوست ہوا, وہ بچہ شہید ہو گیا. اس بچے کی شہادت کے اس منظر کو دیکھ کر جتنے لوگ جمع تھے سب نے ایک زبان ہو کے کہا آمنا برب ھذا الغلام, آمنا برب ھذا الغلام, آمنا برب ھذا الغلام. اس نوجوان لڑکے کے رب پہ ہم سب ایمان لے آئے, اس نوجوان لڑکے کے رب پہ ہم سب ایمان لے آئے. حضرات یہ بسم اللہ کی تاثیر ہے, یہ بسم اللہ کا کرشمہ ہے اور یہ ایسی چیز ہے. واللہ آپ اگر صدق دل سے ایمان سے اور بسم اللہ کو عقیدہ بنا کر اپنی زندگی میں ان چیزوں کو آپ آزمائیں گے غیر معمولی تاثیر آپ دیکھیں گے. ضرورت ہے, ہم سب اذکار کرنے میں بڑے مقصر ہیں, اذکار میں ہم سے بڑی کوتاہی ہوتی ہے. شریعت نے مختلف اوقات میں مختلف اعمال کو کرتے ہوئے جن جن اذکار کی تعلیم دی ہے, جہاں جہاں بسم اللہ کہنے کا حکم دیا ہے اس کا خاص اہتمام ہونا چاہیے. زندگی میں اس کی برکتیں بہت ہیں, زندگی میں اس کی تاثیر بہت ہے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالی مجھ کہنے والے کو, آپ سننے والوں کو, کتاب و سنت میں آئے ہوئے تمام ہی صدق دل سے شب و روز لیل و نہار ان کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے.